خطبہ نماز پھر انشاءاللہ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہم ترین اعلانات ہیں انشاءاللہ مسجد حاضہ میں آئندہ جمعۃ المبارکہ کو آثار شریف کی زیارت کا اہتمام، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے منہ مبارک، حضور کے شعر مبارک، بال مبارک کی زیارت، اور ساتھ ساتھ کعبۃ اللہ شریف کا غلاف جسے آپ چھو بھی سکتے ہیں، لمس کر سکتے ہیں، چوم بھی سکتے ہیں، وہ موقع بھی رہے گا، اور خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روضہ اقدس میں، حضور کی سنہری جالیوں کے اندر، حضور کی قبر انور کے اطراف، جو حجر مبارک ہے قبر شریف کے اطراف میں حجرہ کمرہ بنا دیا گیا، اس حجرے کمرے پر غلاف ہوتا ہے، وہ متبرک غلاف بھی ہے، انشاءاللہ اس کی بھی زیارت ہی نہیں بلکہ اس کو بھی باادب آپ چھونے کا، چومنے کا شرف بھی حاصل کر سکتے ہیں، الحمدللہ یہ سعادتیں آپ کو حاصل ہوں گی۔ آئندہ جمعۃ المبارکہ کو انشاءاللہ جمعے کی نماز کے بعد آثار مبارک کی زیارت ہوگی، اور